बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ, सदीक जान साहब मेरे साथ मौजूद हैं। बात करेंगे जुडिशरी की और जुडिशरी में बढ़ती हुई डिवाइड के हवाले से। पहले ज़रा सदीक जान भाई से बात कर लेते हैं, फिर आज के जो अखबारात में एडिटोरियल से रहा उनसे भी बात करेंगे। सदीक भाई, देखने में आ रहा है, देखें खतूत लिखे जा रहे हैं। आज काजी फाइज़ साहब ने भी एक ख़त लिख दिया। काजी साहब की तरफ से तमाम कार्ड्स तकरीबन जो है वो नज़र आ रहे हैं खुल के, और वो सामने भी आ रहे हैं। 8 जजेज़ ने एक फ़ैसला दिया और उसके बाद खामोशी है उस तरफ से। क्या नज़र क्या आ रहा है आपको आने वाले दिन? देखें, 8 जजेज़ की तरफ से खामोशी ज़रूर है, लेकिन 2 तो इक़दाम उन्होंने किए ना, 3 इक़दाम 8 जजेज़ की तरफ से हुए ना। मसलन पहला इक़दाम हो गया जो था जस्टिस, बल्कि पहले तो 8 जजेज़ की तरफ से था ना, जिसमें उन्होंने एक वज़ाहती फ़ैसला जारी कर दिया। और मैं ये समझता हूँ कि आइनी तरमीम के प्लान के ऊपर वही सर्जिकल स्ट्राइक थी, क्योंकि उस वज़ाहती फ़ैसले के बाद उस दिन हुकूमती सफ़ों में वो जिसे कहते हैं ना सफ़े मातम बिछ गया। ये तो करने वाले थे, उसी दिन करने वाले थे, उस दिन करने वाले थे। उस दिन ये हुआ कि पीटीआई के उन 41 में से जो पीटीआई के एमएनएज़ उन्होंने मैनेज किए हुए थे, वो फारिग हो गया ना मामला, कि सुप्रीम कोर्ट के वज़ाहती फ़ैसले के बाद उनका वोट काउंट ही नहीं होना था। तो पहली तो सर्जिकल स्ट्राइक इन्होंने उस दिन की थी, और वो उस मूव का इतना फ़ायदा हुआ कि हुकूमत को जो वो धचका लगा, अभी तक हुकूमत उस सदमे से बाहर नहीं आ पा रही। और उस सर्जिकल स्ट्राइक ने काजी फाइज़ ईसा साहब को मज़ीद नंगा होकर सामने आने पर मजबूर कर दिया, बिल्कुल खुल के सामने आने पर मजबूर कर दिया कि काजी साहब ने 63A का केस फिर कमेटी दोबारा तश्कील देकर जरदारी को और शबाशी को कह के सदारती ऑर्डिनेंस जारी करवा के, और फिर काजी साहब को जो है ये 63A वाला केस जो है वो लगाना पड़ा है। एक बात तो ये है। अच्छा, दूसरा जो मामला है वो तो हो गया, जो वज़ाहती फ़ैसला था। उस वज़ाहती फ़ैसले के बाद जो दूसरा इन्होंने जजेज़ ने किया, वो इन्होंने किया जब इन्होंने तफसीली फ़ैसला जो है वो जारी कर दिया, और उसमें भी आपके सामने है कि इतनी हलचल मच गई और इतनी चीज़ें हो गई, वो बड़ी एक मूव थी। अच्छा, 2 चीज़ें हो गई। तीसरी जो चीज़ हुई वो हुई जो मंसूर अली शाह साहब ने कमेटी में बैठने से इनकार कर दिया और उन्होंने लेटर लिख दिया। तो ये हो गई 3 चीज़ें, यानी इनकी तरफ से हुई हैं। अब एक वार इधर से होता है, उसका जवाब उधर से आता है, इधर से वार होता है, उधर से जवाब आता है। अब आखिरी बार काजी साहब ने एक और कर दिया, जो उन्होंने लेटर लिखा मंसूर अली शाह साहब को, जो जवाब दिया। अच्छा, अब उस जवाब के बाद ये 8 जजेस क्या करते हैं? अब इंतज़ार करना पड़ेगा। देखें, ये इंतज़ार करना पड़ेगा 30 सितंबर दिन 11 बजे तक का या 12 बजे तक का। अच्छा, 30 सितंबर जो है, आई थिंक सोमवार को 30 सितंबर है, ठीक है। तो 30 सितंबर जो है ना, वो 2 वजूहत से इम्पोर्टेंट है। एक तो ये है कि अब कल, यानी जब ये वीडियो लग रही होगी तो अगली तारीख शुरू हो गई होगी, यानी आज जुमे के दिन काजी साहब और अमीनुद्दीन खान साहब और ये दोनों ही बैठेंगे कमेटी में, क्योंकि मंसूर अली शाह साहब तो इनकार कर चुके हैं। जब दोनों ये कमेटी में बैठेंगे और नए बेंचेस बनाएंगे, तो आया इनके बेंचेस तश्कील देने के फ़ैसले को जजेस मानते हैं या नहीं मानते? कमेटी मुकम्मल भी नहीं है और कमेटी की तश्कील भी गैर आईनी है, मंसूर अली शाह साहब ने जो लेटर लिखा उसके मुताबिक। तो क्या जजेस जो हैं वो बैठने से इनकार कर देंगे? ठीक है, बेंचेस में बिल्कुल उसी तरह से जैसे काजी फाइज़ साहब तो 4 माह नहीं बैठे थे, ठीक है, क्योंकि उन्होंने कहा था कि मैंने आइन और कानून पे अमल करने का हलफ उठाया हुआ है और ये कानून के मुताबिक नई बेंचों की तश्कील तो मैं नहीं बैठ रहा। ठीक है, पहला तो ये देखना होगा सोमवार के दिन 9:30 बजे के जजेस बैठते हैं बेंचेस में, ये नहीं बैठने। अच्छा, इसमें भी मेरा ये ख्याल है कि ये फ़ैसला 8 जजेस मुश्तरका करेंगे, जो भी करेंगे। अच्छा, इसमें भी एक चीज़ ये हो सकती है कि जजेस अभी ये करें कि हमें इस बहरान को मज़ीद शदीद करने की ज़रूरत नहीं है और चीज़ों को बहुत ज़्यादा तसादुम की तरफ लेकर जाने की ज़रूरत नहीं है, और जजेस ये करें कि अभी इस मामले को थोड़ा सा आगे जाने दें और वो सारी चीज़ करें। एक तो ये है। दूसरा जो ये तो अभी इसके ऊपर तो एक यानी सवाल है ना कि जजेस बेंचों में बैठेंगे या नहीं बैठेंगे, लेकिन एक बात तो मंडे को क्लियर होगा। लेकिन जो मुनीब अख्तर साहब जिस बेंच का हिस्सा हैं, और वो बेंच है 63A वाला, जो काजी साहब ने इसलिए लगाया है ताकि पीटीआई के जो एमएनएज़ हैं उनको उनकी फैमिली में से किसी को उठा गया, किसी की बहन को, किसी की बेटी को, किसी की बीवी को, किसी की माँ को, किसी के बच्चों को, और उसको वोट देने पर जो है वो काजी साहब की एक्सटेंशन के लिए मजबूर किया जाए, उसके लिए काजी साहब ने ये लगाया है ये केस 63A वाला। अब मंसूर अली उस दिन मुनीब अख्तर साहब रिक्यूज़ कर जाते हैं, सवालात उठाते हैं या उस मामले को आगे ले जाने की कोशिश करते हैं, ये बड़ा इंपॉर्टेंट होगा उस दिन देखना। और ये है उस दिन देखने वाली चीज़। और वो यानी देखें ना कि आइनी तरमीम के लिए मेन केस वो है
ٹھیک ہے. اگر قاضی صاحب 63A کے ریویو کا فیصلہ اپنے حق میں کر دیتے ہیں, اپنی ایکسٹینشن کے حق میں کر دیتے ہیں, اور ایک ہتھیار تو ظاہر ہے انہوں نے پہلے ایک نظام کو اتنا مضبوط کر دیا ہوا ہے کہ جتنی مرضی جبری گمشدگیاں کریں, جیسے مرضی لوگوں کو اٹھائیں, لیکن اٹھانے کے بعد جو کام کروانا ہے اس میں ووٹ کاؤنٹ نہیں ہو رہا نا سپریم کورٹ کے فیصلے کے مطابق. وہ انہوں نے کرنا ہے کہ یہ جو ہے ان کا ووٹ کاؤنٹ ہو. تو اس لیے اس دن پتہ چلے گا, 11:30 بجے ٹائم ہے کہ کیا ہوتا ہے, منیب اختر صاحب کیا کرتے ہیں. تو 30 سپٹمبر کا دن جو ہے وہ نہایت اہم ہے, نہایت اہم ہے, اور اس میں اب دیکھنا یہی ہے کہ چیزیں کس طرح آگے بڑھتی ہیں. اور میرا خیال ہے کہ ججز جو ہے وہ ان کے پاس کوئی نہ کوئی تو حکمت عملی ہوگی, وہ بھی ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے تو نہیں بیٹھے ہوں گے, ان کے پاس حکمت عملی ہوگی. جب قاضی صاحب اتنے وار کر رہے ہیں تو وہ بھی کچھ سوچ کے بیٹھے ہوں گے. اور باقی جو حکومت ہے, حکومت تو میرا خیال ہے وہ بھی ہم ڈسکس بھی کر رہے تھے, جو ایڈیٹوریلز ہیں جب آپ بتائیں گے تو ہمارے سننے والوں کو اندازہ ہو جائے گا کہ حکومت جو ہے وہ اپنی قبر خود کھود رہی ہے. اور یہ دیکھیں نا, ٹائم یہ گزر جائے گا, لیکن یہ جو ججز ہیں جو مکروہ کردار ادا کر رہے ہیں, یا یہ جو حکومت میں لوگ ہیں, آج سے 20 سال بعد 25 سال بعد تو یہ تاریخ میں حوالہ ہوگا نا اس ٹائم کا. انہوں نے اپنے مفاد کے لیے جو کر رہے ہیں تو ان کی اب میں اکثر سوچتا ہوں, مطلب مجھے بڑی سوچ کے بڑی تکلیف ہوتی ہے کہ یار جو جسٹس منیر ہیں تھے, ان کی فیملی میں سے ان کی آنے والی نسلوں میں کئی لوگ اچھے بھی ہوں گے, لیکن آج وہ اپنا تعارف نہیں کراتے ہوں گے کہ میں جسٹس منیر کا فلاں لگتا ہوں یا فلاں لگتی ہوں, نہیں کراتے ہوں گے نا تعارف. یعنی اتنا ایک نیگیٹو ہے ان کا امیج تاریخ میں, بلکہ کہا جاتا ہے کہ جسٹس منیر والا کام. ٹھیک ہے, تو قاضی صاحب نے کہو کہ ریپلیس کر دیا ہے, جسٹس منیر سے بھی 10 گنا آگے چلے گئے ہیں. لیکن اب مسئلہ یہ ہے کہ یہ ان کی آنے والی نسلیں کا تعارف بھی نہیں کروا پائیں گی کہ میں فلاں کا کچھ لگتا ہوں, یہ لگتی ہوں. یہ جو اس وقت حکومت میں ہیں, اور یہ اب دیکھیں گے نا, یہ 63A والا جو فیصلہ ہے یہ اسی طرح سے ڈسکس ہوگا جیسے بھٹو کو پھانسی دینے والا فیصلہ آج تک ڈسکس ہوگا. ٹھیک ہے, تو یہ بھی ڈسکس ہوگا کہ اس وقت قاضی فائز عیسیٰ کی ایکسٹینشن کے لیے اور پاکستان کو مزید تباہ اور برباد کرنے کے لیے کون کون سے جج جو ہیں وہ بیٹھے تھے, اور کس کس نے یہ فیصلہ. اب دیکھیں نا, مظہر عالم میاں خیل جن کو دوبارہ بھرتی کیا گیا تنخواہ پہ, صرف اس لیے کہ میاں صاحب چاہتے تھے کہ ان کو پیسوں پہ اوبلائج کریں کہ میاں صاحب کو پسند ہیں, تو وہ اور سردار طارق مسعود. آج کی ملاقات کے حوالے سے آپ بھی ملنے آئے سر؟ جی, میں اور سلمان اکرم راجہ صاحب. کس حوالے سے ملاقات ہے, تھوڑا سا مولانا کی صحت کا پوچھیں گے, حال احوال پوچھیں گے, کچھ سیاسی معاملہ ڈسکس کریں گے, اور اسی وجہ سے آئے ہیں. آپ کے علم میں گورنمنٹ لیجسلیشن لے کے آ رہی ہے, ترامیم, اس کے اوپر ڈسکشن کے لیے آئے ہیں. اچھا, تو کیا پیغام لے کے آئے ہیں پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے اور خان صاحب کی طرف سے؟ اللہ خیر کرے گا انشاءاللہ. اچھا, مولانا صاحب تو واضح طور پر کہہ چکے ہیں کہ ہم ساتھ دے سکتے ہیں حکومت کا, تو آپ کس طرح منائیں گے پھر؟ میں لاسٹ ٹائم بھی وتھ اسمائلنگ فیس گیا تھا, انشاءاللہ آئی ہوپ کہ دس ٹائم وہ تو آئی آپ ول آلسو لیو وتھ چہرہ اسمائلنگ ہسمکھ فیس. ہے, آپ اس کے علاوہ بتائیے گا حکمت عملی کیا ہے آپ کی؟ حکمت عملی بھی آپ کے سامنے آ جائے گی. میں صرف ایک بات کرنا چاہ رہا ہوں کہ حکومت کو ایک میسج دینا چاہ رہا ہوں, ہمارے نمبرز ہمارے MNAs کے وہ 100% پورے ہیں. آپ نے پچھلی مرتبہ تو جبر کر کے بندے اٹھا لیے تھے, اس مرتبہ کوئی نہیں اٹھے گا, وہ الحمدللہ سیف ہو چکے ہیں. ناراض تو نہیں ہے آپ سے, کوئی منانے تو نہیں جا رہے ہیں؟ نہیں, مولانا میں کیوں ناراض ہوں بھائی. ملاقات کی اہمیت کیا ہے خاص طور پہ؟ سر آپ دعا کریں, اللہ خیر کرے گا انشاءاللہ. غیب کا علم کا سوال آپ کر رہے ہیں, غیب کا علم تو میرے پاس نہیں ہے. وہ آ رہے ہیں, مجھے نہیں پتا کہ وہ کیا کرنے آ رہے ہیں. ان کی طرف سے پیغام آیا تھا, تو یہاں سے ہم ان کا استقبال کریں گے, احترام کریں گے. ویسے مولانا صاحب اس وقت بھی اپنے بتائیے گا جو ڈرافٹ تیار کیا گیا, کیا کچھ اس میں ہے, کیا تیاری مکمل ہوگی اس کی؟ ڈرافٹ ابھی تک کوئی تیار نہیں ہے. ویسے مولانا صاحب کس حوالے سے جو ہے وہ اپوزیشن کے ساتھ تو اس طرح چلیں گے, یا پھر حکومت کے ساتھ کچھ معاملات سوچ رہے ہیں؟ وہ ہم اپوزیشن کا حصہ ہے, اپوزیشن کو نہیں چھوڑ سکتے, مگر اگر کوئی معاشرے کے لیے, اگر کوئی ملک کے لیے اچھی قانون سازی ہوگی, دستور پہ کوئی ایسی امینڈمنٹ جو اچھی ہوگی, اس میں ہم چل سکتے ہیں. چلیں گے نہیں یہ میں کہہ رہا, چل سکتے ہیں, مگر کوئی اچھی چیز تو ایکسٹینشن کے حوالے سے کوئی آپ لوگوں کا اس پہ نہیں ہے کہ ایکسٹینشن, جس کی بھی ایکسٹینشن جیسے باتیں ہو رہی ہے؟ مجھے تو نہیں پتہ, آپ کو پتہ ہوگا. بہت شکریہ. حامد رضا صاحب, سر آج کی ملاقات کے حوالے سے آپ بھی ملنے آئے سر؟ جی, میں اور سلمان اکرم راجہ صاحب. کس حوالے سے ملاقات ہے, تھوڑا سا مولانا کی صحت کا پوچھیں گے, حال احوال پوچھیں گے, کچھ سیاسی معاملہ ڈسکس کریں گے, اور اسی وجہ سے آئے ہیں. آپ کے علم میں گورنمنٹ لیجسلیشن لے کے آ رہی ہے, ترامیم, اس کے اوپر ڈسکشن کے لیے آئے ہیں.
اچھا تو کیا پیغام لے کے آئے ہیں پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے اور خان صاحب کی طرف سے؟ اللہ خیر کرے گا اچھا انشاءاللہ. مولانا صاحب تو واضح طور پر کہہ چکے ہیں کہ ہم ساتھ دے سکتے ہیں حکومت کا، تو آپ کس طرح منائیں گے پھر؟ میں لاسٹ ٹائم بھی وتھ اسمائلنگ فیس گیا تھا. انشاءاللہ آئی ہوپ کہ دس ٹائم وہ تو آئی آپ آلسو لیو وتھ چہرہ جو ہے اسمائلنگ ہسمکھ فیس. ہے، آپ اس کے علاوہ بتائیے گا حکمت عملی کیا ہے آپ کی؟ حکمت عملی بھی آپ کے سامنے آ جائے گی. میں صرف ایک بات کرنا چاہ رہا ہوں کہ حکومت کو ایک میسج دینا چاہ رہا ہوں. ہمارے نمبرز ہمارے ایم این ایس کے وہ 100% پورے ہیں. آپ نے پچھلی مرتبہ تو جبر کر کے بندے اٹھا لیے تھے، اس مرتبہ کوئی نہیں اٹھے گا. وہ الحمدللہ سیف ہو چکے ہیں. ناراض تو نہیں ہے آپ سے، کہ منانے تو نہیں جا رہے ہیں؟ نہیں مولانا ہمیں کیوں ناراض ہونا آج کی بھائی. ملاقات کی اہمیت کیا ہے خاص طور پہ؟ سر آپ دعا کریں، اللہ خیر کرے گا انشاءاللہ.